रास्ता दिखा दे या खुदा। तुम सिखाओगे मुझे कैसे बात करनी है। अच्छा ओके, कूल डाउन, रिलैक्स। आओ कमरे में चलकर बात करते हैं। ये हम मुलाजिमों के सामने तमाशा मत बताओ। तुम्हारा कोई कमरा नहीं और ना ही अब इस घर में तुम्हारी कोई जगह है। ना मामा, मुझसे कोई फ्रेंडशिप नहीं करता। मेरी बेटी तो इतनी प्यारी है, फिर कोई क्यों फ्रेंडशिप नहीं करता आपसे? मेरी सारी क्लास कहती है कि मैं कातिल की बेटी हूँ। मेरे पापा ने किसी को मारा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम बताएंगे ड्रामा तनकी के सहारे के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड के बारे में। दोस्तों, आने वाले एपिसोड में आप लोग देखते हैं कि यहाँ पर वासी जो कि अपनी बहन से यही साफ साफ बताते हैं कि आप इस तरह कर लो कि आप हम्माद के घर में जाओ और हम्माद के परिवार वालों से ये सब कुछ बातें कर लो। कि यहाँ पर दूसरी तरफ हम देखते हैं कि दूरिया अपने वालिद साहब से क्या बताती हैं। और चलो यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर वकील जो कि अभी वासी को छुड़ाने के लिए उसने एक प्लान बनाया था यहाँ पर उसके वासी के साले साहब के साथ, और इसके बिना वो उसके मतलब जेल से नहीं भाग सकता, और वो तो यही चाहता था कि ये सब माल मेरे साथ ही रह जाए। दूसरी तरफ वासी को तो इस बात का इल्म नहीं होता कि ये मेरे साथ इस तरह करेगा, लेकिन वासी को जब हकीकत का पता चल जाता है तो वो वकील को बहुत धमकी देता है। उसे यही बताते हैं कि मैं आप लोगों को ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। अगर आपको माल और दौलत की इतनी ही ज़रूरत थी तो आप एक बार मुझे कह देते तो मैं आपके लिए सब कुछ आपके दोनों के नाम कर लेता। लेकिन आखिरकार आपको ये मतलब ये होकर आपको क्या मिला। हम्माद के घर आ जाती है यहाँ पर वासी की बहन, जो कि यहाँ पर हम्माद की पत्नी से बताती हैं कि आप मेरे भाई को माफ़ कर लो। तो वो भी बताते हैं कि मैं कैसे माफ़ कर सकती हूँ, आखिरकार आप भी एक औरत हो, उसने मेरे यहाँ पर पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, तो अभी मैं कैसे जाकर हम्माद का कातिल को इस तरह छोड़ दूँ। तो वो भी उसे सही एक तरह की वो भी सही बताती हैं। लेकिन हम देखते हैं कि आखिरकार होता ही क्या है। दूसरी तरफ यहाँ पर हम देखते हैं कि दूरिया जो कि अपने उससे बताती हैं कि आप भी एक औरत को इस तरह की बातें ना ही करो तो अच्छा ही हो, क्योंकि आपने वहाँ पर जाकर अपनी स्टेटस की बात भी फिर की ना, तो आपने जाकर उसको पैसे वहाँ पर रखे और आपने उसे बताया था कि इस पर आप जो भी साइन करना चाहते हो आप इससे ले लो। तो आखिरकार हर बंदा पैसों का लालची नहीं होता जैसे आप सोच रहे हो। तो उनकी जो जेठानी होती है वो भी यही सोचती है कि हाँ ये भी बात ठीक है। लेकिन वासी को आजकल बहुत बुरे सपने आ रहे होते हैं और वो इसी सपने को लेकर अपने आप को मतलब एक मेंटली बंदा बन गया है। दूसरी तरफ दूरिया आ जाती है यहाँ पर वासी को मिलने के लिए। उसे वासी को बताते हैं कि आखिरकार आप कब तक इस जेल में सड़ते रहोगे। तो वासी भी उसे बताती हैं कि दूरिया आप एक तरह कर लो कि आप जाकर अपने वालिद साहब से मेरे लिए विनती करो, मेरे लिए उससे यही बात कर लो कि वो हम्माद के घर जाए, वो हमारे सबसे घर में सबसे बड़े हैं, तो वो हम्माद के घर जाकर हमारे लिए बात करे। तो यहाँ पर दूरिया भी बताती है कि क्यों ना, वो मेरे वालिद साहब हैं, वो तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकती। तो अभी मैं जाकर उसको यही सब कुछ सच सच बता दूंगा, अगर वो राज़ी हुई तो वो लाजमी जाएगा। तो यहाँ पर दूरिया जब अपने घर में आ जाती हैं तो अपने वालिद साहब को यही बताती हैं कि आप इस तरह कर लो कि आप हम्माद के घर जाकर मेरे वासी के लिए उससे सब बातें कर लो। तो वहाँ पर दूरिया को भी साफ साफ इनकार कर देती है। उसे बताती है कि आपका दिमाग तो ख़राब नहीं हुआ है, मैं तो अभी भी आप दोनों का तलाक लेकर मतलब अभी जब वासी जेल से छूट जाएगा या उसको फांसी ही मिल जाएगी तो आपको अभी भी बेवा के तरह अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हो। अगर वो ना रहा या रहा तो मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पहले भी यहाँ पर वासी ने मेरी सबके सामने बहुत इज़्ज़त ख़राब की थी, और अभी मैं क्या करूँगा कि वहाँ पर जाकर आपके लिए उससे बात करूँगा। तो ये उसको बोल लो कि ये सोच आप अपने लिए
मतलब दूसरे बंदे के लिए रखो, ये सोच मेरे लिए ना रखो तो अच्छा ही होगा। क्या होगा दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी जाकर लाइक करें। अगर मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम बताएंगे ड्रामा तन्की के सहारे के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड के बारे में। दोस्तों, आने वाले एपिसोड में आप लोग देखते हैं कि यहाँ पर वासी जो कि अपनी बहन से यही साफ साफ बताते हैं कि आप इस तरह कर लो कि आप हमाद के घर में जाओ और हमाद के परिवार वालों से ये सब कुछ बातें कर लो। कि यहाँ पर दूसरी तरफ हम देखते हैं कि दूरिया अपने वालिद साहब से क्या बताती हैं। और चलो यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर वकील जो कि अभी वासी को छुड़ाने के लिए उसने एक प्लान बनाया था यहाँ पर उसके वासी के साले साहब के साथ, और इसके बिना वो उसके मतलब जेल से नहीं भाग सकता, और वो तो यही चाहता था कि ये सब माल मेरे साथ ही रह जाए। दूसरी तरफ वासी को तो इस बात का इल्म नहीं होता कि ये मेरे साथ इस तरह करेगा, लेकिन वासी को जब हकीकत का पता चल जाता है तो वो वकील को बहुत धमकी देता है। उसे यही बताते हैं कि मैं आप लोगों को ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा, अगर आपको माल और दौलत की इतनी ही ज़रूरत थी तो आप एक बार मुझे कह देते तो मैं आपके लिए सब कुछ आपके दोनों के नाम कर लेता। लेकिन आखिरकार आपको ये मतलब ये होकर आपको क्या मिला। हमाद के घर आ जाती है यहाँ पर वासी की बहन, जो कि यहाँ पर हमाद की पत्नी से बताती हैं कि आप मेरे भाई को माफ़ कर लो, तो वो भी बताते हैं कि मैं कैसे माफ़ कर सकती हूँ, आखिरकार आप भी एक औरत हो, उसने मेरे यहाँ पर पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, तो अभी मैं कैसे जाकर हमाद का कातिल को इस तरह छोड़ दूँ। तो वो भी उसे सही एक तरह की वो भी सही बताती हैं, लेकिन हम देखते हैं कि आखिरकार होता ही क्या है। दूसरी तरफ यहाँ पर हम देखते हैं कि दूरिया जो कि अपने उसने बताती हैं कि आप भी एक औरत को इस तरह की बातें ना ही करो तो अच्छा ही हो, क्योंकि आपने वहाँ पर जाकर अपनी स्टेटस की बात भी फिर की ना, तो आपने जाकर उसको पैसे वहाँ पर रखे और आपने उसे बताया था कि इस पर आप जो भी साइन करना चाहते हो आप इससे ले लो। तो आखिरकार हर बंदा पैसों का लालची नहीं होता जैसे आप सोच रहे हो। तो उनकी जो जेठानी होती है वो भी यही सोचती है कि हाँ ये भी बात ठीक है, लेकिन वासी को आजकल बहुत बुरे सपने आ रहे होते हैं और वो इसी सपने को लेकर अपने आप को मतलब एक मेंटली बंदा बन गया है। दूसरी तरफ दुनिया आ जाती है यहाँ पर वासी को मिलने के लिए। उसे वासी को बताते हैं कि आखिरकार आप कब तक इस जेल में सड़ते रहोगे। तो वासी भी उसे बताती हैं कि दूरिया आप एक तरह कर लो कि आप जाकर अपने वालिद साहब से मेरे लिए विनती करो, मेरे लिए उससे यही बात कर लो कि वो हमाद के घर जाए, वो हमारे सबसे घर में सबसे बड़े हैं, तो वो हमाद के घर जाकर हमारे लिए बात करे। तो यहाँ पर दूरिया भी बताती है कि क्यों ना, वो मेरे वालिद साहब हैं, वो तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकती, तो अभी मैं जाकर उसको यही सब कुछ सच सच बता दूंगा, अगर वो राज़ी हुई तो वो लाजमी जाएगा। तो यहाँ पर दूरिया जब अपने घर में आ जाती हैं तो अपने वालिद साहब को यही बताती हैं कि आप इस तरह कर लो कि हाँ हमाद के घर जाकर मेरे वासी के लिए उससे सब बातें कर लो। तो वहाँ पर दूरिया को भी साफ साफ इनकार कर देती है। उसे बताती है कि आपका दिमाग तो ख़राब नहीं हुआ है, मैं तो अभी भी आप दोनों का तलाक लेकर मतलब अभी जब वासी जेल से छूट जाएगा या उसको फांसी ही मिल जाएगी तो आपको अभी भी बेवा के तरह अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हो, अगर वो ना रहा या रहा तो मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पहले भी यहाँ पर वासी ने मेरी सबके सामने बहुत इज़्ज़त ख़राब की थी और अभी मैं क्या करूँगा कि वहाँ पर जाकर आपके लिए उससे बात करूँगा, तो ये उसको बोलो कि ये सोच आप अपने लिए मतलब दूसरे बंदे के लिए रखो, ये सोच मेरे लिए ना रखो तो अच्छा ही होगा। क्या होगा दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी जाकर लाइक करें। अगर मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम बताएंगे ड्रामा तन्की के सहारे के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड के बारे में। दोस्तों, आने वाले एपिसोड में आप लोग देखते हैं कि यहाँ पर वासी जो कि अपनी बहन से यही साफ साफ बताते हैं कि आप इस तरह कर लो कि आप हमाद के घर में जाओ और हमाद के परिवार वालों से ये सब कुछ बातें कर लो। कि यहाँ पर दूसरी तरफ हम देखते हैं कि दूरिया अपने वालिद साहब से क्या बताती हैं
اور چلو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر وکیل جو کہ ابھی واسی کو چھڑانے کے لیے اس نے ایک پلان بنایا تھا یہاں پر اس کے واسی کے سالے صاحب کے ساتھ، اور اس کے بنا وہ اس کے مطلب جیل سے نہیں بھاگ سکتا، اور وہ تو یہی چاہتا تھا کہ یہ سب مال میرے ساتھ ہی رہ جائے۔ دوسری طرف واسی کو تو اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ یہ میرے ساتھ اس طرح کرے گا، لیکن واسی کو جب حقیقت کا پتہ چل جاتا ہے تو وہ وکیل کو بہت دھمکی دیتا ہے، اسے یہی بتاتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کو زندہ نہیں چھوڑوں گا، اگر آپ کو مال اور دولت کی اتنی ہی ضرورت تھی تو آپ ایک بار مجھے کہہ دیتے تو میں آپ کے لیے سب کچھ آپ کے نام آپ کے دونوں کے نام کر لیتا، لیکن آخرکار آپ کو یہ مطلب یہ ہو کر آپ کو کیا ملا؟ حماد کے گھر آ جاتی ہے یہاں پر واسی کی بہن، جو کہ یہاں پر حماد کی پتنی سے بتاتی ہیں کہ آپ میرے بھائی کو معاف کر لو، تو وہ بھی بتاتے ہیں کہ میں کیسے معاف کر سکتی ہوں، آخرکار آپ بھی ایک عورت ہو، اس نے میرے یہاں پر پوری زندگی برباد کر دی، تو ابھی میں کیسے جا کر حماد کا قاتل کو اس طرح چھوڑ دوں؟ تو وہ بھی اسے صحیح ایک طرح کی وہ بھی صحیح بتاتی ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آخرکار ہوتا ہی کیا ہے۔ دوسری طرف یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ دوریا جو کہ اپنے اس سے بتاتی ہیں کہ آپ بھی ایک عورت کو اس طرح کی باتیں نہ ہی کرو تو اچھا ہی ہو، کیونکہ آپ نے وہاں پر جا کر اپنی سٹیٹس کی بات بھی پھر کی نا، تو آپ نے جا کر اس کو پیسے وہاں پر رکھے اور آپ نے اسے بتایا تھا کہ اس پر آپ جو بھی سائن کرنا چاہتے ہو آپ اس سے لے لو، تو آخرکار ہر بندہ پیسوں کا لالچی نہیں ہوتا جیسے آپ سوچ رہے ہو، تو ان کی جو جٹانی ہوتی ہے وہ بھی یہی سوچتی ہے کہ ہاں یہ بھی بات ٹھیک ہے، لیکن واسی کو آج کل بہت برے سپنے آ رہے ہوتے ہیں اور وہ اسی سپنے کو لے کر اپنے آپ کو مطلب ایک مینٹلی بندہ بن گیا ہے۔ دوسری طرف دنیا آ جاتی ہے یہاں پر واسی کو ملنے کے لیے، اسے واسی کو بتاتے ہیں کہ آخرکار آپ کب تک اس جیل میں سڑتے رہو گے؟ تو واسی بھی اسے بتاتی ہیں کہ دوریا آپ ایک طرح کر لو کہ آپ جا کر اپنے والد صاحب سے میرے لیے بنتی کرو، میرے لیے اس سے یہی بات کر لو کہ وہ حماد کے گھر جائے، وہ ہمارے سب سے گھر میں سب سے بڑے ہیں، تو وہ حماد کے گھر جا کر ہمارے لیے بات کرے۔ تو یہاں پر دوریا بھی بتاتی ہے کہ کیوں نہ، وہ میرے والد صاحب ہیں، وہ تو میری زندگی برباد نہیں کر سکتی، تو ابھی میں جا کر اس کو یہی سب کچھ سچ سچ بتا دوں گا، اگر وہ راضی ہوئے تو وہ لازمی جائے گا۔ تو یہاں پر دوریا جب اپنے گھر میں آ جاتی ہیں تو اپنے والد صاحب کو یہی بتاتی ہیں کہ آپ اس طرح کر لو کہ آپ حماد کے گھر جا کر میرے واسی کے لیے اس سے سب باتیں کر لو، تو وہاں پر دوریا کو بھی صاف صاف انکار کر دیتی ہے، اسے بتاتی ہے کہ آپ کا دماغ تو خراب نہیں ہوا ہے، میں تو ابھی بھی آپ دونوں کا طلاق لے کر مطلب ابھی جب واسی جیل سے چھوٹ جائے گا یا اس کو پھانسی ہی مل جائے گی تو آپ کو ابھی بھی بیوہ کے طرح اپنی زندگی گزار رہے ہو، اگر وہ نہ رہا یا رہا تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، پہلے بھی یہاں پر واسی نے میری سب کے سامنے بہت عزت خراب کی تھی، اور ابھی میں کیا کروں گا کہ وہاں پر جا کر آپ کے لیے اس سے بات کروں گا، تو یہ اس کو بول لو کہ یہ سوچ آپ اپنے لیے مطلب دوسرے بندے کے لیے رکھو، یہ سوچ میرے لیے نہ رکھو تو اچھا ہی ہوگا۔ کیا ہوگا دوستو، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ابھی جا کر لائک کریں، اگر میرے چینل میں نئے ہو تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم بتائیں گے ڈرامہ تنقید کے سہارے کے نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈ کے بارے میں۔ دوستو آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر واسی جو کہ اپنی بہن سے یہی صاف صاف بتاتے ہیں کہ آپ اس طرح کر لو کہ آپ حماد کے گھر میں جاؤ اور حماد کے پریوار والوں سے یہ سب کچھ باتیں کر لو، کہ یہاں پر دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ دوریا اپنے والد صاحب سے کیا بتاتی ہیں، اور چلو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر وکیل جو کہ ابھی واسی کو چھڑانے کے لیے اس نے ایک پلان بنایا تھا یہاں پر اس کے واسی کے سالے صاحب کے ساتھ، اور اس کے بنا وہ اس کے مطلب جیل سے نہیں بھاگ سکتا، اور وہ تو یہی چاہتا تھا کہ یہ سب مال میرے ساتھ ہی رہ جائے۔ دوسری طرف واسی کو تو اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ یہ میرے ساتھ اس طرح کرے گا، لیکن واسی کو جب حقیقت کا پتہ چل جاتا ہے تو وہ وکیل کو بہت دھمکی دیتا ہے، اسے یہی بتاتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کو زندہ نہیں چھوڑوں گا، اگر آپ کو مال اور دولت کی اتنی ہی ضرورت تھی تو آپ ایک بار مجھے کہہ دیتے تو میں آپ کے لیے سب کچھ آپ کے دونوں کے نام کر لیتا، لیکن آخرکار آپ کو یہ مطلب یہ ہو کر آپ کو کیا ملا؟ حماد کے گھر آ جاتی ہے یہاں پر واسی کی بہن، جو کہ یہاں پر حماد کی پتنی سے بتاتی ہیں کہ آپ میرے بھائی کو معاف کر لو، تو وہ بھی بتاتے ہیں کہ میں کیسے معاف کر سکتی ہوں، آخرکار آپ بھی ایک عورت ہو،
اس نے میرے یہاں پر پوری زندگی برباد کر دی، تو ابھی میں کیسے جا کر حماد کا قاتل کو اس طرح چھوڑ دوں؟ تو وہ بھی اسے صحیح ایک طرح کی وہ بھی صحیح بتاتی ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آخرکار ہوتا ہی کیا ہے۔ دوسری طرف یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ دوریا جو کہ اپنے اس نے بتاتی ہیں کہ آپ بھی ایک عورت کو اس طرح کی باتیں نہ ہی کرو تو اچھا ہی ہو، کیونکہ آپ نے وہاں پر جا کر اپنی سٹیٹس کی بات بھی پھر کی نا، تو آپ نے جا کر اس کو پیسے وہاں پر رکھے اور آپ نے اسے بتایا تھا کہ اس پر آپ جو بھی سائن کرنا چاہتے ہو آپ اس سے لے لو۔ تو آخرکار ہر بندہ پیسوں کا لالچی نہیں ہوتا جیسے آپ سوچ رہے ہو، تو ان کی جو جٹانی ہوتی ہے وہ بھی یہی سوچتی ہے کہ ہاں یہ بھی بات ٹھیک ہے، لیکن واسی کو آج کل بہت برے سپنے آ رہے ہوتے ہیں اور وہ اسی سپنے کو لے کر اپنے آپ کو مطلب ایک مینٹلی بندہ بن گیا ہے۔ دوسری طرف دنیا آ جاتی ہے یہاں پر واسی کو ملنے کے لیے، اسے واسی کو بتاتے ہیں کہ آخرکار آپ کب تک اس جیل میں سڑتے رہو گے؟ تو واسی بھی اسے بتاتی ہیں کہ دوریا آپ ایک طرح کر لو کہ آپ جا کر اپنے والد صاحب سے میرے لیے بنتی کرو، میرے لیے اس سے یہی بات کر لو کہ وہ حماد کے گھر جائے، وہ ہمارے سب سے گھر میں سب سے بڑے ہیں، تو وہ حماد کے گھر جا کر ہمارے لیے بات کرے۔ تو یہاں پر دوریا بھی بتاتی ہیں کہ کیوں نہ، وہ میرے والد صاحب ہیں، وہ تو میری زندگی برباد نہیں کر سکتی، تو ابھی میں جا کر اس کو یہی سب کچھ سچ سچ بتا دوں گا، اگر وہ راضی ہوئے تو وہ لازمی جائے گا۔ تو یہاں پر دوریا جب اپنے گھر میں آ جاتی ہیں تو اپنے والد صاحب کو یہی بتاتی ہیں کہ آپ اس طرح کر لو کہ آپ حماد کے گھر جا کر میرے واسی کے لیے اس سے سب باتیں کر لو۔ تو وہاں پر دوریا کو بھی صاف صاف انکار کر دیتی ہے، اسے بتاتی ہے کہ آپ کا دماغ تو خراب نہیں ہوا ہے، میں تو ابھی بھی آپ دونوں کا طلاق لے کر مطلب ابھی جب واسی جیل سے چھوٹ جائے گا یا اس کو پھانسی ہی مل جائے گی تو آپ کو ابھی بھی بیوہ کے طرح اپنی زندگی گزار رہے ہو، اگر وہ نہ رہا یا رہا تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پہلے بھی یہاں پر واسی نے میری سب کے سامنے بہت عزت خراب کی تھی، اور ابھی میں کیا کروں گا کہ وہاں پر جا کر آپ کے لیے اس سے بات کروں گا، تو یہ اس کو بول لو کہ یہ سوچ آپ اپنے لیے مطلب دوسرے بندے کے لیے رکھو، یہ سوچ میرے لیے نہ رکھو تو اچھا ہی ہوگا۔ کیا ہوگا دوستو، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ابھی جا کر لائک کریں، اگر میرے چینل میں نئے ہو تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم بتائیں گے ڈرامہ تنقید کے سہارے کے نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈ کے بارے میں۔ دوستو آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر واسی جو کہ اپنی بہن سے یہی صاف صاف بتاتے ہیں کہ آپ اس طرح کر لو کہ آپ حماد کے گھر میں جاؤ اور حماد کے پریوار والوں سے یہ سب کچھ باتیں کر لو۔ کہ یہاں پر دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ دوریا اپنے والد صاحب سے کیا بتاتی ہیں، اور چلو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر وکیل جو کہ ابھی واسی کو چھڑانے کے لیے اس نے ایک پلان بنایا تھا یہاں پر اس کے واسی کے سالے صاحب کے ساتھ، اور اس کے بنا وہ اس کے مطلب جیل سے نہیں بھاگ سکتا، اور وہ تو یہی چاہتا تھا کہ یہ سب مال میرے ساتھ ہی رہ جائے۔ دوسری طرف واسی کو تو اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ یہ میرے ساتھ اس طرح کرے گا، لیکن واسی کو جب حقیقت کا پتہ چل جاتا ہے تو وہ وکیل کو بہت دھمکی دیتا ہے، اسے یہی بتاتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کو زندہ نہیں چھوڑوں گا، اگر آپ کو مال اور دولت کی اتنی ہی ضرورت تھی تو آپ ایک بار مجھے کہہ دیتے تو میں آپ کے لیے سب کچھ آپ کے نام آپ کے دونوں کے نام کر لیتا، لیکن آخرکار آپ کو یہ مطلب یہ ہو کر آپ کو کیا ملا؟ حماد کے گھر آ جاتی ہے یہاں پر واسی کی بہن، جو کہ یہاں پر حماد کی پتنی سے بتاتی ہیں کہ آپ میرے بھائی کو معاف کر لو، تو وہ بھی بتاتے ہیں کہ میں کیسے معاف کر سکتی ہوں، آخرکار آپ بھی ایک عورت ہو، اس نے میرے یہاں پر پوری زندگی برباد کر دی، تو ابھی میں کیسے جا کر حماد کا قاتل کو اس طرح چھوڑ دوں؟ تو وہ بھی اسے صحیح ایک طرح کی وہ بھی صحیح بتاتی ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آخرکار ہوتا ہی کیا ہے۔ دوسری طرف یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ دوریا جو کہ اپنے اس نے بتاتی ہیں کہ آپ بھی ایک عورت کو اس طرح کی باتیں نہ ہی کرو تو اچھا ہی ہو، کیونکہ آپ نے وہاں پر جا کر اپنی سٹیٹس کی بات بھی پھر کی نا، تو آپ نے جا کر اس کو پیسے وہاں پر رکھے اور آپ نے اسے بتایا تھا کہ اس پر آپ جو بھی سائن کرنا چاہتے ہو آپ اس سے لے لو۔ تو آخرکار ہر بندہ پیسوں کا لالچی نہیں ہوتا جیسے آپ سوچ رہے ہو، تو ان کی جو جٹانی ہوتی ہے وہ بھی یہی سوچتی ہے کہ ہاں یہ بھی بات ٹھیک ہے، لیکن واسی کو آج کل بہت برے سپنے آ رہے ہوتے ہیں اور وہ اسی سپنے کو لے کر اپنے آپ کو مطلب ایک مینٹلی بندہ بن گیا ہے۔
दूसरी तरफ दूरिया आ जाती हैं यहाँ पर वासी को मिलने के लिए। उसे वासी को बताते हैं कि आखिरकार आप कब तक इस जेल में सड़ते रहोगे। तो वासी भी उसे बताती हैं कि दूरिया आप एक तरह कर लो कि आप जाकर अपने वालिद साहब से मेरे लिए विनती करो, मेरे लिए उससे यही बात कर लो कि वो हमाद के घर जाए, वो हमारे सबसे घर में सबसे बड़े हैं, तो वो हमाद के घर जाकर हमारे लिए बात करे। तो यहाँ पर दूरिया भी बताती हैं कि क्यों ना, वो मेरे वालिद साहब हैं, वो तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकती। तो अभी मैं जाकर उसको यही सब कुछ सच सच बता दूंगा, अगर वो राज़ी हुए तो वो लाजमी जाएगा। तो यहाँ पर दूरिया जब अपने घर में आ जाती हैं तो अपने वालिद साहब को यही बताती हैं कि आप इस तरह कर लो कि आप हमाद के घर जाकर मेरे वासी के लिए उससे सब बातें कर लो। तो वहाँ पर दूरिया को भी साफ साफ इनकार कर देती है। उसे बताती है कि आपका दिमाग तो ख़राब नहीं हुआ है, मैं तो अभी भी आप दोनों का तलाक लेकर, मतलब अभी जब वासी जेल से छूट जाएगा या उसको फांसी ही मिल जाएगी तो आपको अभी भी बेवा के तरह अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हो। अगर वो ना रहा या रहा तो मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पहले भी यहाँ पर वासी ने मेरी सबके सामने बहुत इज़्ज़त ख़राब की थी, और अभी मैं क्या करूँगा कि वहाँ पर जाकर आपके लिए उससे बात करूँगा। तो ये उसको बोलो कि ये सोच आप अपने लिए, मतलब दूसरे बंदे के लिए रखो, ये सोच मेरे लिए ना रखो तो अच्छा ही होगा। क्या होगा दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी जाकर लाइक करें। अगर मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज हम बताएंगे ड्रामा तन्की के सहारे के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड के बारे में। दोस्तों, आने वाले एपिसोड में आप लोग देखते हैं कि यहाँ पर वासी जो कि अपनी बहन से यही साफ साफ बताते हैं कि आप इस तरह कर लो कि आप हमाद के घर में जाओ और हमाद के परिवार वालों से ये सब कुछ बातें कर लो। कि यहाँ पर दूसरी तरफ हम देखते हैं कि दूरिया अपने वालिद साहब से क्या बताती हैं। और चलो यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर वकील जो कि अभी वासी को छुड़ाने के लिए उसने एक प्लान बनाया था यहाँ पर उसके वासी के साले साहब के साथ, और इसके बिना वो उसके मतलब जेल से नहीं भाग सकता, और वो तो यही चाहता था कि ये सब माल मेरे साथ ही रह जाए। दूसरी तरफ वासी को तो इस बात का इल्म नहीं होता कि ये मेरे साथ इस तरह करेगा, लेकिन वासी को जब हकीकत का पता चल जाता है तो वो वकील को बहुत धमकी देता है। उसे यही बताते हैं कि मैं आप लोगों को ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा, अगर आपको माल और दौलत की इतनी ही ज़रूरत थी तो आप एक बार मुझे कह देते तो मैं आपके लिए सब कुछ आपके नाम आपके दोनों के नाम कर लेता। लेकिन आखिरकार आपको ये मतलब ये होकर आपको क्या मिला। हमाद के घर आ जाती है यहाँ पर वासी की बहन, जो कि यहाँ पर हमाद की पत्नी से बताती हैं कि आप मेरे भाई को माफ़ कर लो। तो वो भी बताते हैं कि मैं कैसे माफ़ कर सकती हूँ, आखिरकार आप भी एक औरत हो, उसने मेरे यहाँ पर पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, तो अभी मैं कैसे जाकर हमाद का कातिल को इस तरह छोड़ दूँ। तो वो भी उसे सही एक तरह की वो भी सही बताती हैं, लेकिन हम देखते हैं कि आखिरकार होता ही क्या है। दूसरी तरफ यहाँ पर हम देखते हैं कि दूरिया जो कि अपने उससे बताती हैं कि आप भी एक औरत को इस तरह की बातें ना ही करो तो अच्छा ही हो, क्योंकि आपने वहाँ पर जाकर अपनी स्टेटस की बात भी फिर की ना, तो आपने जाकर उसको पैसे वहाँ पर रखे और आपने उसे बताया था कि इस पर आप जो भी साइन करना चाहते हो आप इससे ले लो। तो आखिरकार हर बंदा पैसों का लालची नहीं होता जैसे आप सोच रहे हो। तो उनकी जो जेठानी होती है वो भी यही सोचती है कि हाँ ये भी बात ठीक है, लेकिन वासी को आजकल बहुत बुरे सपने आ रहे होते हैं और वो इसी सपने को लेकर अपने आप को मतलब एक मेंटली बंदा बन गया है। दूसरी तरफ दूरिया आ जाती है यहाँ पर वासी को मिलने के लिए। उसे वासी को बताते हैं कि आखिरकार आप कब तक इस जेल में सड़ते रहोगे। तो वासी भी उसे बताती हैं कि दूरिया आप एक तरह कर लो कि आप जाकर अपने वालिद साहब से मेरे लिए विनती करो, मेरे लिए उससे यही बात कर लो कि वो हमाद के घर जाए, वो हमारे सबसे घर में सबसे बड़े हैं, तो वो हमाद के घर जाकर हमारे लिए बात करे। तो यहाँ पर दूरिया भी बताती हैं कि क्यों ना, वो मेरे वालिद साहब हैं, वो तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकती। तो अभी मैं जाकर उसको यही सब कुछ सच सच बता दूंगा, अगर वो राज़ी हुए तो वो लाजमी जाएगा। तो यहाँ पर दूरिया जब अपने घर में आ जाती हैं तो अपने वालिद साहब को यही बताती हैं कि आप इस तरह कर लो कि आप हमाद के घर जाकर मेरे वासी के लिए उससे सब बातें कर लो। तो वहाँ पर दूरिया को भी साफ साफ इनकार कर देती है। उसे बताती है कि आपका दिमाग तो ख़राब नहीं हुआ है,
میں تو ابھی بھی آپ دونوں کا طلاق لے کر مطلب ابھی جب واسی جیل سے چھوٹ جائے گا یا اس کو پھانسی ہی مل جائے گی تو آپ کو ابھی بھی بیوہ کے طرح اپنی زندگی گزار رہے ہو۔ اگر وہ نہ رہا یا رہا تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پہلے بھی یہاں پر واسی نے میری سب کے سامنے بہت عزت خراب کی تھی، اور ابھی میں کیا کروں گا کہ وہاں پر جا کر آپ کے لیے اس سے بات کروں گا تو یہ اس کو بول دو کہ یہ سوچ آپ اپنے لیے مطلب دوسرے بندے کے لیے رکھو، یہ سوچ میرے لیے نہ رکھو تو اچھا ہی ہوگا۔ کیا ہوگا دوستو، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ابھی جا کر لائک کریں۔ اگر میرے چینل میں نئے ہو تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم بتائیں گے ڈرامہ تنکی کے سہارے کے نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈ کے بارے میں۔ دوستو آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر واسی جو کہ اپنی بہن سے یہی صاف صاف بتاتے ہیں کہ آپ اس طرح کر لو کہ اب حماد کے گھر میں جاؤ اور حماد کے پریوار والوں سے یہ سب کچھ باتیں کر لو۔ کہ یہاں پر دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ دوریا اپنے والد صاحب سے کیا بتاتی ہیں، اور چلو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر وکیل جو کہ ابھی واسی کو چھڑانے کے لیے اس نے ایک پلان بنایا تھا یہاں پر اس کے واسی کے سالے صاحب کے ساتھ، اور اس کے بنا وہ اس کے مطلب جیل سے نہیں بھاگ سکتا، اور وہ تو یہی چاہتا تھا کہ یہ سب مال میرے ساتھ ہی رہ جائے۔ دوسری طرف واسی کو تو اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ یہ میرے ساتھ اس طرح کرے گا، لیکن واسی کو جب حقیقت کا پتہ چل جاتا ہے تو وہ وکیل کو بہت دھمکی دیتا ہے، اسے یہی بتاتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کو زندہ نہیں چھوڑوں گا، اگر آپ کو مال اور دولت کی اتنی ہی ضرورت تھی تو آپ ایک بار مجھے کہہ دیتے تو میں آپ کے لیے یہ سب کچھ آپ کے نام آپ کے دونوں کے نام کر لیتا، لیکن آخرکار آپ کو یہ مطلب یہ ہو کر آپ کو کیا ملا۔ حماد کے گھر آ جاتی ہے یہاں پر واسی کی بہن، جو کہ یہاں پر حماد کی پتنی سے بتاتی ہیں کہ آپ میرے بھائی کو معاف کر لو، تو وہ بھی بتاتے ہیں کہ میں کیسے معاف کر سکتی ہوں، آخرکار آپ بھی ایک عورت ہو، اس نے میرے یہاں پر پوری زندگی برباد کر دی، تو ابھی میں کیسے جا کر حماد کا قاتل کو اس طرح چھوڑ دوں۔ تو وہ بھی اسے صحیح ایک طرح کی وہ بھی صحیح بتاتی ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آخرکار ہوتا ہی کیا ہے۔ دوسری طرف یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ دوریا جو کہ اپنے اس سے بتاتی ہیں کہ آپ بھی ایک عورت کو اس طرح کی باتیں نہ ہی کرو تو اچھا ہی ہو، کیونکہ آپ نے وہاں پر جا کر اپنی سٹیٹس کی بات بھی پھر کی نا، تو آپ نے جا کر اس کو پیسے وہاں پر رکھے اور آپ نے اسے بتایا تھا کہ اس پر آپ جو بھی سائن کرنا چاہتے ہو آپ اس سے لے لو۔ تو آخرکار ہر بندہ پیسوں کا لالچی نہیں ہوتا جیسے آپ سوچ رہے ہو، تو ان کی جو جٹھانی ہوتی ہے وہ بھی یہی سوچتی ہے کہ ہاں یہ بھی بات ٹھیک ہے، لیکن واسی کو آج کل بہت برے سپنے آ رہے ہوتے ہیں، اور وہ اسی سپنے کو لے کر اپنے آپ کو مطلب ایک مینٹلی بندہ بن گیا ہے۔ دوسری طرف دوریا آ جاتی ہے یہاں پر واسی کو ملنے کے لیے، اسے واسی کو بتاتے ہیں کہ آخرکار آپ کب تک اس جیل میں سڑتے رہو گے، تو واسی بھی اسے بتاتی ہیں کہ دوریا آپ ایک طرح کر لو کہ آپ جا کر اپنے والد صاحب سے میرے لیے بنتی کرو، میرے لیے اس سے یہی بات کر لو کہ وہ حماد کے گھر جائے، وہ ہمارے سب سے گھر میں سب سے بڑے ہیں، تو وہ حماد کے گھر جا کر ہمارے لیے بات کرے۔ تو یہاں پر دوریا بھی بتاتی ہے کہ کیوں نہ، وہ میرے والد صاحب ہیں، وہ تو میری زندگی برباد نہیں کر سکتی، تو ابھی میں جا کر اس کو یہی سب کچھ سچ سچ بتا دوں گا، اگر وہ راضی ہوئے تو وہ لازمی جائے گا۔ تو یہاں پر دوریا جب اپنے گھر میں آ جاتی ہیں تو اپنے والد صاحب کو یہی بتاتی ہیں کہ آپ اس طرح کر لو کہ آپ حماد کے گھر جا کر میرے واسی کے لیے اس سے سب باتیں کر لو۔ تو وہاں پر دوریا کو بھی صاف صاف انکار کر دیتی ہے، اسے بتاتی ہے کہ آپ کا دماغ تو خراب نہیں ہوا ہے، میں تو ابھی بھی آپ دونوں کا طلاق لے کر مطلب ابھی جب واسی جیل سے چھوٹ جائے گا یا اس کو پھانسی ہی مل جائے گی تو آپ کو ابھی بھی بیوہ کے طرح اپنی زندگی گزار رہے ہو، اگر وہ نہ رہا یا رہا تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پہلے بھی یہاں پر واسی نے میری سب کے سامنے بہت عزت خراب کی تھی، اور ابھی میں کیا کروں گا کہ وہاں پر جا کر آپ کے لیے اس سے بات کروں گا تو یہ اس کو بول دو کہ یہ سوچ آپ اپنے لیے مطلب دوسرے بندے کے لیے رکھو، یہ سوچ میرے لیے نہ رکھو تو اچھا ہی ہوگا۔ کیا ہوگا دوستو، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ابھی جا کر لائک کریں۔ اگر میرے چینل میں نئے ہو تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اللہ حافظ۔